پیر خانوں پہ آ کے، آستانوں پہ آ کے، علماء کی مجالس میں بیٹھ کے، نیک لوگوں کی مجلس میں بیٹھ کے، دینداروں کی مجلس میں بیٹھ کے اگر دل صاف نہ کیا تو کچھ بھی نہ کمایا، کچھ بھی نہ کمایا، کچھ بھی نہ کمایا۔ اب آپ کو میں دنیاوی تجربے، جس کو آپ، جس بات کو آپ سارے جانتے ہیں، بچہ بھی، بڑا بھی، مرد بھی، عورتیں بھی، جو میں بات بتانے لگا ہوں، مارکیٹ میں کام کرتے ہیں نا، غور سے سننا بات کو، دفتر میں کام کرتے ہیں، اسکول، کالج، یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں، کیا کہتے ہیں، یار بندہ تھا نا دل دا بڑا صاف ہے یار، اس کے ساتھ کام کر رہے ہیں، کہتے ہیں اس کے پاس کہنے اور دل دا بڑا صاف۔ یہ مجھے بھی پتہ ہے، آپ کو بھی پتہ ہے کہ مارکیٹ میں دل کا صاف کون ہے، میں بھی جانتا ہوں، آپ بھی جانتے ہیں کہ دل کے صاف والے بندے کی ویلیو زیادہ ہے یا گندے دل والے بندے کی ویلیو زیادہ ہے، آپ لوگ بہتر جانتے ہیں، پوری مارکیٹ کے اندر، پورے دفاتر کے اندر، پوری جتنی ہماری سوسائٹی، اس کے اندر ہمیں پتہ ہے محلے میں گندے دل والا کون ہے۔ اور اب فیصلہ آپ کریں کہ ہمیں اپنے محلے میں، خاندان میں پتہ ہے کہ نہیں پتہ، بولو یار۔ اچھا ہمیں سب کا پتہ ہے تو ہمارا، بولو یار، ہمارا نہیں پتہ لوگوں کو، ان کو پتہ ہے، اب کرنا کیا ہے۔ میں یہ چاہتا ہوں یہاں آنے والے آج کے بعد جائیں نا، لوگ کہیں یار پہلے تو نہیں سی لیکن یار ہوں بڑا کمال بندہ ہو گیا یار، دل بڑا صاف ہے یار۔ پھر آپ کو کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ میرے پیر صوفی صاحب نے، نہیں نہیں بتانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، پھر وہ منتیں کرے گا یار تو جانا کتنے ہیں، تو بیٹھتا کس کے پاس ہے، تیرا تعلق کس سے ہے، تیرا دینی رشتہ کس سے ہے، تو کس سے رہنمائی لیتا ہے، پھر وہ کہے گا کیا، یار میری تو عمر لنگ گئی ہے پر میرا پتر نال لے جایا کر یار۔ بیٹیوں سے کہیں گے بیٹا جہاں تو جاتی ہے میری بیٹی ساتھ لے جایا کر، بہن جہاں تو جاتی ہے میری بیٹی ساتھ لے جایا کر،